أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عزیزان من، آج دسمبر 1971 کی 26 تاریخ ہے اور درس قرآن کریم کا آغاز سورہ الانعام کی آیت 122 سے ہوتا ہے. 6/1-2. ہمارا آخری درس 28 نومبر کو ہوا تھا اور اس کے بعد جنگ کے پیدا کردہ حالات کی وجہ سے درس کا سلسلہ منتقل ہو گیا. للہ الحمد کہ ہم اس قابل ہیں کہ آج اسے پھر شروع کریں. تجدید یادداشت کے لیے عرض کر دوں کہ موضوع کلام حلال اور حرام کے متعلق چلا آ رہا تھا. کھانے پینے کی چیزوں میں قرآن کریم نے پہلے تو یہ بتا دیا کہ یہ چار چیزیں حرام ہیں: لعن خنزیر، مردار، بہتا ہوا لہو، اور ہر وہ شے جسے خدا کے علاوہ کسی اور کے نام کے ساتھ منسوب کر دیا جائے. اب یہ جو حلال ہوئی چیزیں، ان حلال میں سے ایک چیز تو پہلے ہی کہہ دی کہ جسے خدا کے علاوہ کسی اور کی طرف منسوب کر دیا جائے. مثلاً بکرا حلال ہے، لیکن اگر اسے منسوب کر دیا آپ نے کسی پیر کی طرف، کسی مزار کی طرف، کسی کی نیاز دے دی خدا کے علاوہ، حرام ہو گیا. اب ایسا بھی نہیں اسے کیا، اب سوال پیدا ہو گیا گوشت کھانے کے متعلق، اور مین ڈائٹ جسے آپ کہتے ہیں یہ گوشت ہی ہوتا ہے. اس نے پھر ایک تخصیص کر دی تھی کہ فَكُلُوا مِمَّا ذُكِرَ اسْمُ اللَّهُ عَلَيْهِ، اسے کھاؤ جس پر خدا کا نام لیا گیا ہو. یہ حلال و حرام کی تمیز آج ہمارے دور میں تو یہ تمیز ہی اٹھ گئی ہوئی ہے، اس لیے اس کا احساس بھی رفتہ رفتہ کم ہوتا جا رہا ہے، اور پھر یہ سوال بھی عام ہوتے چلے جاتے ہیں کہ صاحب اس کی توجیہ کچھ بیان کیجئے کہ یہ کیوں حرام ہے اور یہ کیوں ممنوع ہے. اس کا ایک تو بڑا گہرا نفسیاتی اثر ہے. کھانے پینے کا معاملہ ایسا ہے کہ دن میں بار بار یہ چیز سامنے آتی ہے، اور جب بھی کوئی چیز آپ کے سامنے آئے اور آپ کے دل سے یہ خیال ابھرے کہ یہ ان شرائط کے مطابق ہے یا نہیں کہ جو خدا نے مقرر کی ہیں، تو آپ نے دیکھا کہ آپ کے ذہن میں بار بار یہ چیز ابھری کہ مجھے زندگی ان شرائط و حدود و قیود کے مطابق بسر کرنی ہے جو خدا نے مقرر کی ہے. بات تو کھانے پینے کی تھی، لیکن ہر لقمے سے پہلے آپ کے ذہن میں یہ خیال ابھر آیا کہ میں نے زندگی نہ تو بلا شرائط و حدود بسر کرنی ہے، اور نہ ہی غیر اللہ کے کسی غیر اللہ کی مقرر کی ہوئی حدود کے مطابق بسر کرنی ہے، نہ اپنی خواہشات کے مطابق بسر کرنی ہے. بہت جی چاہتا ہے میرا ایک چیز کھانے کو جس کے متعلق خدا نے یہ کہہ دیا ہے کہ نہیں یہ حرام ہے، اب میں اس پہ ہاتھ نہیں ڈال سکتا، میں اسے چکھ بھی نہیں سکتا،
ایک تو اس کی تجدید ہوتی جاتی ہے ہر آن ہر لطمے کے ساتھ کہ زندگی مجھے ایک حدود کے اندر بسر کرنی ہے، تو نہ میری مقرر کردہ ہے نہ کسی اور انسان کی مقرر کردہ ہے، غیر متقدر ہے خدا کی مقرر کردہ ہے۔ تو اب ظاہر ہے کہ تجدید یادداشت تو اس لطمے کے اوپر ہوئی، لیکن یہ حدود و قیود اور یہ شرائط جو ہیں یہ تو زندگی کے ہر گوشے میں اس نے مقرر کی ہوئی ہیں۔ تو اس یاد دہانی سے بشرطے کہ واقعی یہ دل کے اندر سے اٹھے، مکینیکل نہ ہو گئی ہو، میں بھی عرض کروں گا، تو آپ دیکھیں گے کہ دن میں ہر سانس کے ساتھ یہ خیال ابھرتا آئے گا کہ مجھے زندگی کچھ حدود ہیں جن کے اندر رہتے ہوئے بسر کرنی ہے، بے باک اور سرکش سیلاب کی طرح بسر نہیں کر دی، ساحلوں کے اندر گھرے ہوئے دریا اور نہروں کی طرح مجھے بسر کرنی ہے۔ ہر آن ہر چیز کے کھانے پینے کے وقت یہ خیال ابھرتا ہے، یہ نفسیاتی اثر ہے، ایک تمدنی اثر بھی اس کا ہے کہ حلال و حرام کی تمیز سے ہر فرد اپنے آپ کو ایک گروہ کے ساتھ بلانگنگ کی سینس جسے کہتے ہیں کہ میں اس گروہ سے متعلق ہوں، میں اس جماعت سے متعلق ہوں، میں اس امت سے متعلق ہوں، یہ خیال بھی دل کے اندر پیدا ہوتا ہے، ایک تمدنی رشتہ ہوتا ہے اس چیز سے۔ دو انسان چلے جا رہے ہوں، سفر کر رہے ہوں، بظاہر لباس میں گفتگو میں کوئی فرق نظر نہ آتا ہو، کھانے کے وقت میز پہ اگر کوئی چیز آ گئی ہے آپ کے سامنے کہ جو آپ کے ہاں حرام ہے اس کے ہاں حلال ہے، فوراً تمیز ہو جائے گی کہ آپ اس کے گروہ کو بلانگ نہیں کرتے، آپ کسی دوسری جماعت کے فرد ہیں۔ یہ جو احساس بار بار آتا ہے کھانے پینے میں، یہ چیزیں ہیں اس کے اندر پہ نہ، لیکن یہ تو قرآن ہے، اس نے کہا کہ یہ ٹھیک ہے، آپ نے یہ بھی دیکھ لیا کہ صاحب وہ خنزیر نہیں ہے، مرغا ہے، اور اس کے بعد آپ نے یہ بھی دیکھ لیا کہ اس کو اللہ کا نام لے کر ذبح کیا گیا ہے، تو اب یہ جتنی ظاہرہ شرائط ہیں انہیں تو آپ نے پورا کر لیا، اور اگر وہ مرغی رشوت کے پیسوں کی لی ہوئی ہے تو یہ شرائط جو تھی یہ تو پوری کر لی۔ ملا کے فتوے کے مطابق یہ بالکل حلال طیب ہے، شیر مادر کی طرح، کیونکہ شرائط پوری ہو گئی ہیں اس میں۔ یہ جو اگلی بات تھی جو میں نے کہا کہ یہ قرآن ہے، جو ہی اس نے پہلے کے حکم دیا کہ یہ شرائط پوری کرو، اس کے بعد کہا وَذَرُوا ظَاهِرَ الْإِثْمِ وَبَاطِنَهُ، اس کے ظواہر سے بھی بچو، کتنا ہی نہیں ہے، اس کے باطن سے بھی بچو، حرام ظاہر سے بھی بچو کہ خنزیر نہ ہو، حلال جانور ہو، ذبح کیا ہو خدا کے نام پہ ذبح کیا ہو، ظاہر ہے یہ۔ اس کے بعد یہ چیز ہے کہ جو چیز تمہارے سامنے ہے حلال کی کمائی کی ہونی چاہیے، اب آپ نے دیکھا کہ جب دین مذہب میں بدل جاتا ہے تو ساری چیز مکینیکل ہو کے رہ جاتی ہے، تو اس طبقے کو تو چھوڑ دیجئے کہ جس نے سرے سے اب ان امتیازات ہی کو مٹانا چھوڑ دیا، اس نے کہا یہ پرانے زمانے کی باتیں ہیں، مہذب دنیا کے اندر یہ چیزیں اب نہیں چلتی، مہذب سے مراد ہوتا ہے یورپ اور امریکہ، کہ وہ کہتے ہیں کہ صاحب یہ سور کا گوشت جو ہے اس میں کیا حرج ہے، بالکل صاف ستھرا ہوتا ہے، ہیلدی ہوتا ہے، تو سارے دلائل جو وہاں دیے جاتے ہیں وہ تو احساس وہاں چھوڑ دیجئے جن کے دل میں یہ بھی باقی نہ رہا، اس طبقے کو لیجئے جو بڑا متشدد ہے اس معاملے کے اندر، پیان صاحب اسے پاک کرنے کے لیے تین مرتبہ پانی بہاؤ، تین مرتبہ اس پہ کلمہ پڑھو، یہ حرام ہے، وہ حرام ہی نہیں، وہ اس میں اور زیادہ آگے چلتے ہیں، محرام ہے، یہ مکروہ ہے، مکروہ تحریمی ہے، مکروہ تنزیہی ہے، یا اللہ
یعنی مسائل کے اعتبار سے تو یہاں تک جا رہے ہیں. اس کا قطن خیال نہیں ہے کہ یہ مرغی جس پہ اس طرح سے شرائط کو پورا کر کے چھری چلائی گئی ہے جائز کمائی کی ہے یا حرام کمائی کی ہے, اس سے واسطہ نہیں. ظواہر شریعت میں دیکھیے تو اس قدر متدین متورو متشرع شکل و صورت لباس و خراش و قضا قطع تمام چیزیں, اٹھنا بیٹھنا چلنا پھرنا ایک ایک قدم اٹھانا, یہاں دایاں قدم اٹھاؤ تو یہ کرو بایاں اٹھاؤ تو یہ کرو, بیٹھو تو اس طرح بیٹھو, اٹھو تو ایسا بیٹھو, جیسے ایک ایک سانس شریعت کی حدود میں گزر رہا ہے. اور اس کے بعد جب دیکھیے مسجد کی امامت کے اندر کوٹھیاں بن رہی ہیں, کاریں مل رہی ہیں, ٹیلی فون لگ رہے ہیں, تو صاحب اس میں کون سی چیز حرام کی ہے؟ یہ ظواہر شریعت تھا جو مکینیکل ہو کے رہ گیا. ان خطوط اور حدود کو دیکھ لیجئے پورا ہوتا ہے وہ باتیں نہ ہوں. اور ادھر آپ کے یہاں ارباب طریقت آئے, انہوں نے کہا کہ صاحب اصل میں تو تعلق باللہ باطن سے ہے, اصل میں یہ ظواہر کی چیزیں جتنی بھی ہیں یہ دنیا داروں کی ہیں صاحب, اس لیے بمائے سر زیادہ رنگوں کن گرد پیرے مغاں گوید. کوئی بات نہیں ہے, نماز کے مسلے کو شراب کے خون میں دبو دے اگر پیرے مغاں, کہتا ہے کہ سالک بے خبر نہ بہت راہ رسم منزل ہا, اس نے تو اس کا راستہ طے کیا ہوا ہے, تم نہیں جانتے, یہ جانتا ہے اسے ایسا ہے. چلیے انہوں نے سرے سے سارا ظواہر ہی اس مٹکے میں جا کے دبو دیا. یہ عام بھنگڑ خانے کے جو آپ کے ہاں کے یہ وغیرہ ان کی باتیں نہیں, بڑے بڑے آپ کے ہاں کے روحانیت کے مقامات طے کیے ہوئے بلند مرتبہ بزرگ جن کو آپ گنتے ہیں ان کے متعلق آپ دیکھیے ظواہر کی کوئی پیروی نہیں ہے. اور پھر وہ ظواہر کے خلاف اتنا کچھ ہے, سارا تصوف آپ کا اس کے خلاف ہے ساتھ, لٹ لے کے پھر رہے ہیں عقل کے بھی خلاف و شریعت کے بھی خلاف. یہ ظواہر ہے صاحب, مکینکی ہے. دیکھیے کہ چار لفظوں میں کیا کیا گیا ہے قرآن, وزار الظاہر الاسم و باطن. یہ ظواہر پرست جتنے تھے جنہوں نے اس کو بالکل مکینیکل بنا دیا تھا, اس سے تو کہا کہ اس کے باطن کے اوپر بھی نگاہ رکھو. حرام کے کمائی سے خریدی ہوئی شے محض تکبیر پڑھنے سے حلال نہیں ہو جاتی, وہ باطن میں حرام ہے. باطن کا حرام ظواہر کے حلال سے حلال نہیں ہو جاتا. اور یہ جو آپ کے یہاں اہل باطن سے, ان سے یہ چیز کہی کہ یہ غلط چیز ہے کہ اس کا تعلق باطن ہی سے ہے, اس لیے کہ یہ دین تھا. دین نے تو اب کلید دین درے دنیا کشاد, اس نے تو دین کی چابی سے دنیا کے دروازے کھولنے ہیں, اس لیے یہ ظواہر بھی نہایت ضروری ہے. ظواہر سے تو آپ کے ہاں کی امت کی تشکیل ہوتی ہے, تمدنی زندگی کی تعمیر ہوتی ہے. یہ تمیز, یہ حدود, یہ شرائط, یہ ساری چیزیں ظواہر سے بنتی ہیں, اور ظواہر سے ہی ایک امت کی تشکیل ہوتی ہے جیسے میں نے عرض کیا ہے. یہ نہایت ضروری ہے, لیکن ظواہر اگر محض مکینیکل بن کے رہ جائے گا تو بےمانی ہو جائے گی چیز. وہ ایک نیام ہوگا بغیر شمشیر کے, ایک جسد ہوگا بغیر روح کے. اس لیے اس نے دونوں چیزوں کے متعلق کہہ دیا کہ ظاہر سے بھی بچو ان کے, ان کے باطن سے بھی بچو. اب پہلے بات یہ کہی تھی کہ جس پر اللہ کا نام لیا گیا ہو اسے کھاؤ. سوال یہ پیدا ہوتا تھا کہ جی ایک جانور کو ذبح کر دیا ہے تو اس پہ کسی کا نام ہی نہیں لیا گیا. قرآن کی جامعیت ملاحظہ فرمائیے, وہاں اتنا کہا اور اس کے بعد ولا تاکلوا مما لم یذکر اسم اللہ علیہ, جس پہ اللہ کا نام نہیں لیا گیا اسے نہیں کھانا, حرام رہ جائے گا وہ. یعنی یہاں ایک چیز نیگیٹو ہی نہیں ہے, منفیانہ پہلو ہی نہیں ہے کہ خدا کا نام نہ لیا گیا ہو تو اسے نہ کھاؤ. خدا کا نام نہیں لیا گیا, جیسا میں نے ابھی عرض کیا ہے, کسی کا نام بھی نہیں لیا گیا,
بت پرستوں کے ذبیحے تو تھے کہ غیر اللہ کا نام لیتے تھے، تو یورپ کے ذبیحوں پہ تو کسی کا نام ہی نہیں لیا جاتا۔ تو اب اگر اتنی سی بات ہی ہوتی کہ جس پہ خدا کا نام لیا ہوا ہے وہ کھاؤ، جس پہ کسی کا بھی نام نہیں لیا گیا، درمیان میں یہ بات رہ جاتی۔ قانون کی جامعیت یہ ہے جو قرآن کریم دیتا ہے حدیثان من، کہ جس پہ خدا کا نام نہیں لیا گیا اسے مت کھاؤ، وہ حرام رہ جاتا ہے۔ تو پازیٹیو چیز یہ ہو گئی، نیگیٹو تو یہ چیز کہ جس پہ خدا کے علاوہ کسی اور کا نام دیا گیا ہے اسے مت کھاؤ، حرام ہے۔ اور میں نے جیسا عرض کیا ہے کہ نام لینے کے مراد یہاں صرف ذبح کرنا نہیں ہے، بلکہ کوئی شے جسے خدا کے علاوہ کسی اور کی طرف منسوب کر دیا جائے حرام قطعی ہو جاتی ہے قرآن کی نص شریف کے لیے۔ ذبح کرنے میں اگر غیر خدا کا نام ہے حرام ہو گئی۔ سوال یہ ہے کہ نام ہی کسی کا نہیں لیا گیا، اس آیت کے ماتحت وہ بھی حرام ہوگی کہ نہیں کھا سکتے آپ؟ تو گویا حرام قطعی جو ہے، اس کے بعد باقی چیزیں جو حلال ہیں، حلال میں اس پہ خدا کا نام لیا جائے ذبح کے وقت تو صرف وہ حلال ہوتی ہے آپ کے یہاں۔ یہ ہوئی، پھر میں عرض کر دوں، ظاہر الاسم کہ محسوس و مری شکل کی شکل ہے یہ حلت و حرمت کی، اس کا بھی، اس کی احتیاط نہایت ضروری ہے، اس کی پابندی نہایت ضروری ہے، لیکن یہی مقصود بھی ذات نہیں۔ اس کے بعد یہ بھی چیز ہے کہ جس شے کو تم اس شرائط کے ماتحت ذبح کرتے ہو خدا کا نام لے کے، وہ ناجائز کمائی کی تو نہیں ہے؟ اگر وہ حرام حرام کمائی کی ہے تو لاکھ بار تکبیریں کرنے سے بھی وہ حلال نہیں ہو جاتی۔ ہم نے ظاہر الاسم کی پابندی ابھی تک غنیمت ہے اس قوم کے اندر ہے، تو جیسا میں نے کہا کہ اس سے یہ گروہ بندی تو قائم رہتی ہے، لیکن یہ باطن الاسم جو ہے اس کی اب کسی کو پرواہ نہیں رہی۔ اور قرآن نے تو یہ واضح کر دیا ہے کہ صرف ظاہر الاسم جو ہے اس کی پابندی سے باطن حلال نہیں ہو جاتا۔ یہ ہماری غلط نگہی تھی کہ جس نے حرام کو مختلف شکلوں میں اس طرح سے پھیلا دیا کہ وہ حرام محسوس ہی نہ ہوا۔ جس طرح جی چاہے کمائی کیجئے، اس میں سے اگر آپ نے چالیسواں حصہ دے دیا زکات کا، تو باقی مال آپ کا بالکل حلال و طیب ہو جاتا ہے، یہ فتویٰ دے دیتے ہیں۔ ارے، یہ پورے کی پوری حرام کی کمائی، اور اس میں سے، یہ تو ٹھیک ہے کہ حکومت کا انکم ٹیکس دے دیجئے، تو وہاں اس کے بعد تو آپ کو گرفت نہیں ہوتی، تو وہ اسی ٹائپ کا ایک تھوڑا سا انکم ٹیکس آپ اللہ کا دے دیجئے اس میں سے، تو باقی کمائی ساری حلال ہو گئی آپ کی۔ یہ چیزیں تھیں کہ جس نے ظاہر الاسم کے اوپر تو ہم کو رکھا، باطن الاسم جو تھا وہ نگاہوں سے اوجھل ہوا۔ حرام تو حرام رہتا ہے عزیزان من، جیسا میں نے عرض کیا ہے کہ ظاہر کی کتنی پابندیاں ان کے اوپر آپ کیوں نہ کر لیں، جب تک وہ باطن کی پابندی بھی نہیں آپ کرتے، وہ حرام حلال نہیں ہو جاتا۔ اس لیے بھی یہ تاکید کی کہ یہ نہیں ہے کہ جس پہ کسی کا بھی نام نہ لیا گیا ہو وہ جائز ہو جاتی ہے، خدا کا نام لیا گیا۔ اور جیسے میں نے ابھی عرض کیا ہے، خدا کا نام لینا اور ہر چیز جو سامنے آتی ہے اس کے متعلق، ہر لقمے اور ہر کھانے کے متعلق کے وقت یہ احساس کہ یہ ان شرائط کو پورا کر رہا ہے یا نہیں جو خدا نے مقرر کی ہیں، یہ یادداشت جو ہر آن ہوتی ہے عزیزان من، سائیکولوجیکلی اس کا بڑا گہرا اثر ہوتا ہے، بشرطے کہ یہ کچھ مکینیکلی نہ کیا جائے۔ مکینیکلی کرنے سے تو کسی چیز کا بھی اثر انسان کے اعمال پہ نہیں ہوتا، ارادے کا ہونا نہایت ضروری ہوتا ہے۔ مکینیکلی جسے کہتے ہیں نا، انسٹنکٹیولی وہ حیوان کرتے ہیں ہر چیز، اس میں ارادہ نہیں ہوتا، مکینیکلی ہوتا ہے وہ۔ لیکن انسان اگر اس احساس کے ماتحت جو کچھ کھا رہا ہے اس کے متعلق پہلے تاکید کر لے کہ یہ ظاہر الاسم اور باطن کی جو شرط قرآن نے عائد کی ہے یہ اس کے مطابق حلال ہے یا نہیں، آپ دیکھیے کہ آپ کا یہ معاشرہ چند دنوں میں کیا سے کیا نہیں بن جاتا۔
حلام اور حلال کے متعلق یہ جو اتنی تاکید قرآن نے کی ہے, بظاہر تو یہی نظر آتا ہے کہ یہ بات یوں ہی چھوٹی سی بات تھی, کہہ دینا تھا کہ یہ حلال ہے یہ حرام ہے, لیکن آپ دیکھیے کہ اس کا اثر انسان کی سیرت پر کتنا پڑتا ہے, اس کے معاشرے اور اس کے تمدنی زندگی پر کتنا گہرا اثر پڑتا ہے. پھر عرض کر دوں, ہر شاید وہ کھانے کا لقمہ آپ کے سامنے آیا ہے, اس میں شرط ہے یہ دیکھنے کی کہ جتنی ظواہر کی شرائط ہے وہ بھی اس نے پوری کی ہے یا نہیں, اور باطن میں جس کو اس نے حلال اور جائز قرار دیا ہے وہ بھی اس میں پوری ہوئی ہے یا نہیں. یہ دونوں شرائط پوری ہوں گی تو وہ لقمہ آپ کے لیے حلال ہوگا, ورنہ حرام ہے, یاد رکھیے قرآن کی روح سے. اب یہ الگ بات ہے کہ آپ حرام کو حرام کہہ کے کہیے میں نہیں اس کو کرتا ہوتا تو ٹھیک ہے, نکل جائیے اس گروہ سے, اس پابندی سے, ان حدود سے. اب یہ منافقت ہو جائے گی صاحب کہ آپ یہ چاہتے بھی نہیں ہیں مال حرام چھوڑنا, اور نام بھی آپ کا مسلمان لگاتے. یہی تو مقام تھا جس میں اس نے کہا تھا کہ وَمِنَ النَّاسِ مَن يَقُولُ آمَنَّا بِاللَّهِ وَبِالْيَوْمِ الْآخِرِ. تمہیں وہ لوگ ملیں گے کہ جو کہیں گے کہ الحمدللہ مسلمان صاحب اللہ پہ ایمان ہے, آخرت میں ایمان ہے, وَمَا هُمْ لَمُؤْمِنِينَ, اس کے باوجود مومن نہیں ہوں. یہ کون ہے جو زبان سے کہتی ہیں, کبھی انکار نہیں کر, انکار کرنے کے لیے جرت کی ضرورت ہوتی ہے, اس گروہ سے نکلنا پڑتا ہے, نکو بننا ہوتا ہے جسے کہتے ہیں آپ. آپ کی اس گروہ میں, آپ کی جماعت کے اندر ایتھیسٹ موجود ہے, خدا کو نہ ماننے والے موجود ہیں, رسول کو نہ ماننے والے, وحی کے نہ ماننے والے, لیکن مردم شماری کے رجسٹر میں اپنا نام مسلمان لکھائیں گے. یخادعون اللہ والذین آمنوا, دھوکہ دیتے ہیں خدا کو, جماعت مومنین کو کہا کس کو دھوکہ دیتے ہیں, ان کے انہیں دھوکہ نہیں دے سکتے, وہ ماں یخ بہ اللہ جان خوشی, اپنے آپ کو دھوکہ دیتے ہیں. عزیزان ایمان, سارا معاشرہ, ساری قوم جو آج مسلم کہلاتی ہے, معاف رکھیے گا مجھے, اپنے آپ کو بھی شامل کرتا ہوں, وہ اسی گروہ کے اندر شامل ہے جو اپنے آپ کو دھوکہ دے رہی ہے, اور جو اپنے آپ کو دھوکہ دے گا اس کا نتیجہ تو پھر باہر آ کے رہے گا. جو سرسوں کے بیج کو بارود سمجھ کے اپنے پاس رکھے ہوئے ہے, جس وقت بھی وہ بندوق میں پڑے گا اس وقت مگر پتا چل جائے گا کہ کیا ہو گیا, اپنے آپ کو دھوکے میں رکھے گا. ضرورت ہوتی تو یہ کہہ دیتے کہ نہیں ہم مسلمان نہیں ہیں, منافق میں ضرورت نہیں ہوتی. اور جنت والا جو ہے عزیزان ایمان, وہ تو ڈاکو بھی اس منافق سے کہ جو اپنے آپ کو یہ کچھ کہتا ہے بہتر ہوتا ہے, وہ دن بنا کے کل کھلا کے للکار کر تو آتا ہے, کہہ کے آتا ہے کہ ڈاکہ ڈالنے کے لیے آ رہا ہوں, جان لینے کے لیے تمہارے آ رہا ہوں. لیکن یہ جو دھوکہ دیتے ہیں, تو ہمیں نا سے پھر دیکھیے پہلے ہی بارے کے پہلا ورق الٹتے تو یہ آیت آ جاتی ہے آپ کے سامنے, من الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم من. دوسری جگہ قرآن کریم میں سورہ حجرات میں یہ چیز کہی ہے کہ یہ بدوی قبائل کے لوگ جو آ کے کہتے ہیں کہ آمنا, ان سے کہو کہ یہ نہ کہیں کہ آمنا, ان سے کہو کہ یہ مملکت بن گئی, شان و شوکت مسلمانوں کو کچھ حاصل ہو گئی, اس کی بنا پہ یہ اس گروہ میں داخل ہو گئے ہیں, ان سے کہو اسلمنا کہیں کہ ہم نے اپنے آپ کو صرف سرنڈر کیا ہے, ابھی اس درجے میں اپنے آپ کو نہ پہنچائیں, ہنوز یہ پروبیشنرز ہیں, انڈر ٹریننگ ہے. ولما یدخل الایمان فی قلوبہم, اس لیے کہ ایمان ابھی ان کے دل کی گہرائیوں میں نہیں اترا. یہ عزیزہ نے من شاعری نہیں قرآن کر رہا کہ ان سے کہو ابھی نہ کہیں کہ ہم ایمان لے آئے, یہ دھوکہ ہو جائے گا. اگر اسی سٹیج کے اوپر انہوں نے اپنے آپ کو سمجھ لیا کہ ہم مومن ہو گئے, تو جب یہ سمجھ لیا ہو گئے تو پھر تو کچھ کرنے کی ضرورت نہیں رہے گی. کہا کہ نہیں ان سے کہو ابھی نہ کہیں. یہ جو انڈر ٹریننگ ہوتا ہے کیڈٹ کاکون میں 2 سال کے لیے, وہ لیفٹیننٹ اور وہ کیپٹن نہیں اپنے آپ کو کہہ سکتا.
ये कह सकने का धोखा बहुत बड़ा है और इस कह सकने के धोखे ने ही हमको मार दिया था। हमने अपने आप को मोमिन करार दे दिया और कुरान ने जितने वादे मोमिनीन से किए हुए थे समझ लिया कि हम उनके मौलद और मुस्तहक हो गए। ललकार ललकार के, पुकार पुकार के, तरानों में नगमों में ओह मैं किधर आ गया। आज अभी हिम्मत नहीं है जीजा निमान इधर आने की। وَإِنَّ الشَّيَاطِينَ لَيُوحُونَ إِلَىٰ أَوْلِيَائِهِمْ يُجَادِلُونَكُمْ وَإِنْ أَطَعْتُمُوهُمْ إِنَّكُمْ لَمُشْرِكُونَ। कहा कि ये बातें बड़ी छोटी छोटी सी नजर आती हैं या हिल्लो तो हुरमत की हराम और हलाल की जो कही गई हैं, ये सरगने साजिशियों के वसवसे डालेंगे तुम्हारे दिलों में आके, बात करेंगे कि साहब ये इसमें कौन सी बात है, ये हलाल के हराम है, आप देखिए तो सही, गोश्त किसी डॉक्टर से कह दीजिए, तजिया कर लीजिए, लेबोरेटरी में जाकर रख लीजिए, बिल्कुल सही है इंसानी जिस्म के लिए, इसकी सेहत के लिए कोई खराबी की बात नहीं है। वो इसके अंदर फर्क क्या पड़ता है कि साहब उसके ऊपर अल्लाह कह के यूं कीजिए और अल्लाह कह के ना कीजिए, ये हो गया सर। कहा ये बातें करेंगे आप, अगर तुमने इनकी ये बात मान ली, अजीजा ने मन सुनिए बात मान ली तो क्या होगा, इन्ना कुम ना मुशरे कुम, तुम भी मुशरक हो जाओगे सर। फिर अर्ज कर दूं कि वो बात सिर्फ जाहिर उलिस्म की नहीं थी, वह बातें न होती भी थी। दलाइल दिए जाते हैं कि साहब फर्क बताते हैं हलाल की कमाई हराम की कमाई में, साहब हलाल की कमाई का रुपया हो हराम की कमाई का रुपया हो, बाहर से जाके आप गोश्त या घी खरीद लाइए, वो अगर खालिश है कहिए कि उस घी में क्या फर्क होता है, हराम की कमाई से जो आप ले आए या चुरा के ले आए कहीं से एक तीन घी का और एक चीन उससे खरीद के लाए, तो कहता है घी के कंटेंट्स में तो कोई फर्क नहीं होता, आपके जिस्म के ऊपर कोई फर्क नहीं पड़ता। ठीक है यहां तक, ये तो फलसफा वो है कि इंसान नाम ही जिस्म का है, इस पे तो कुछ फर्क नहीं पड़ता। लेकिन अगर अगला ईमान हो कि सिर्फ जिस्म का नाम नहीं, एक और शय भी है इंसान की कि जिसे इंसानी जात कहा जाता है, उसके ऊपर जाके जो असर पड़ता है ये वहां पहुंचता है, जिस्म की परवरिश भी नहायत जरूरी करार देता है कि सफर करने के लिए घोड़े की जरूरत होती है और उसे तनुमंद होना चाहिए, लेकिन वो मकसूद भी जात तो नहीं होता कि उसको अस्तबल में बांध रखिए आप। कुरान मकसूद भी जात इंसान की जात को करार देता है, ह्यूमन पर्सनैलिटी, कि जिसने मरने के बाद भी जिंदा रहना है और जिसने एक एक अमल एक एक इरादे की जवाबदेही जिसके ऊपर होती है। इसलिए वो कहता है कि ये लोग जो आके तुमसे इन मामले में झगड़ेंगे वसवसे डालेंगे कि सब फर्क क्या पड़ता है इन चीजों से, इनकी बात न मान लेना, अगर तुमने इनकी अतायत की इन्नकुम लमुशरिकून, तुम मुशरिक हो जाओगे, याद रखो ये कोई छोटी बात नहीं है हलाल और हराम की। फिर कर दूं कि छोटी बात है अगर इसको जाहिर इस्म पे रखा जाए, मैकेनिकली रखा जाए, कुछ नहीं इसका फर्क पड़ता। इसके बातन के ऊपर जब जाएंगे तो आप देखेंगे कि एक एक लुक में एक एक सांस के ऊपर फर्क पड़ता चला जाएगा। और इसके बाद अब ये चीज तो सिर्फ यहां तक इस हिल्लत और हुरमत की थी, अब आया कुरान अगली ही आयत के अंदर, आप देखिए दोनों में फर्क करके कैसा बता देता है। कहता है एक एक शख्स वो है या एक जमात वो है, अवमन काना मैतन ना हो, कहा सोचो तो सही कि ये दो कभी बराबर हो सकते हैं, कौन से दो, एक वो के जो मुर्दा था, एक जमात एक कौम एक फर्द मुर्दा था, फाहया ना हो, फिर हमने उसको जिंदगी अता की, मुर्दा कौम को जिंदगी अता की, ये तो उसकी जात तक हुआ जी। मुर्दा तभी मुर्दा नहीं है, ये फिजिकल डेथ जिसको कहते हैं उससे नहीं है। कुरान तो मौत और हयात के दो पैमाने अलग अलग रखता है, कभी जिंदगी कभी मौत, और एक हयात बाशरफ और एक हयात बेशरफ और एक मर्ग बाशरफ, अलग अलग रखता है।
वो जिंदा इंसान कहता ही उनको है कि जिनके अंदर जिंदगी और हरारत की नमूद होती है, ये सांस लेने वाले जो अपने लाशों को अपने कंधों पे उठाए उठाए फिरते हैं, वो इन्हें जिंदा करार ही नहीं देते। वो तो सबसे बड़ा जिंदा उन्हें कहता है कि जिन्हें दुनिया का कभी कवानीन का हर टेस्ट मुर्दा करार दे देता है, जिस वक्त वो उन्हें कहता है कि इनको मुर्दा कहो भी नहीं, यही तो जिंदा है। तुम जो हर पैमाने पे समझते हो हम जिंदा हैं, मुर्दा तुम हो, कम तो जिनको कब्र भी कबूल नहीं करेगी, जिनको जहन्नम भी कबूल नहीं करेगी। क्या वो तो मुर्दा था और उसे हमने जिंदगी अता कर दी, कितनी बड़ी नेमत है अजीजाने में। तभी जिंदगी तो हर बच्चे को अता होती है जिसको हमने जिंदगी अता कर दी। अजीजा मान सुनिए कुरान क्या कहता है, ये इनफरादी चीज है, ठीक है। दुनिया का हर मजहब इनफरादी है, एक फर्द मजहब की तालीम हासिल करता है, मजहब के जितने कुछ आकाम हैं उनकी भी पाबंदी करता है। मजहब ये कहता है कि ठीक है तुझे नजात मिल जाएगी, तू मजहब परस्त हो गया है, इतना ही फरीजा है तुम्हारा। दीन में ये फरीजा इनफरादी नहीं रहता, मुर्दा था जिंदगी अता की, मकसद पूरा नहीं अभी हुआ, फरीजा पूरा नहीं हुआ। वजालना लहू नूरन, फिर उसे हमने एक रोशनी दी। मजहब की रोशनी घर के अंदर दिया होता है तो उसी फर्द का घर रोशन होता है, उससे इससे ज्यादा उसको वास्ता नहीं होता। यहां तक भी ये बात हुई कि हाँ वही इंफरादी चीज है, मुर्दा था जिंदगी दी, एक रोशनी भी दे दी, ठीक। नूरन यमशी बही फिन नास, इसलिए दी वो रोशनी कि इसको लेके इंसानों के रास्तों को तुम रोशन करो जाके। ये दीन है अजीजा ने मान, जो जिंदगी पाकर उस रोशनी को लेके उजरे में बैठ गया, मस्जिद में बैठ गया, घर के कमरे के अंदर बैठ गया, दीन का मकसद नहीं पूरा हुआ। यहां तो जिंदगी इज्तिमाई जिंदगी है, इंसानियत का फरीजा एक आयद होता है जिसे वो मौत से जिंदगी देता है, जिंदगी के बाद उसको एक क्षमा हदायत उसके हाथ में देता है, उसको फरीजा आयद होता है यमशी बही से नास, इसको लेके अब चलो तुम इंसानों के रास्तों को रोशन करो। और जिनके अपने ही रास्ते तारीख तर हों वो दूसरों के रास्ते क्या रोशन करेगा। ये है अजीजा ने मान, देखा आपने कि मजहब दीन कहां आके बनता है। मजहब ये कहता है कि तू अपनी नबेड़ तेन होर नाल की नहीं, यमशी बही फिर नौस कहता, एक तरफ तो ये जमात हो जिनके ये फराइज हो, दूसरी तरफ तमाम मसले हो रोशनी वाला और रोशनी लेके चलने वाला। अगर एक टिकरा मैं का माफ कर दे, जो आपको मालूम है कि मैं कभी नहीं लाया करता, लेकिन वो है मिसाल ऐसी कि रोशनी लेके चलने वाली, कि क्योंकि उसने मेरी जिंदगी का रास्ता बदल दिया था इसलिए मैं उसे कोट किया करता हूं बात समझाने के लिए। ये जो कुरान करीम के यूं समझने और समझाने का तरीका मैंने अख्तियार किया, अल्लामा इकबाल ने अल्लाह रहमा, ये उन्होंने मुझे सजेस्ट किया था और उसके बाद बताया ये था कि इसे लो और इस अंदाज के ऊपर कुरान की तालीम को फिर आगे आम करो। ये जो तशरीह आयात से तबवीब से कुरान करीम को सब्जेक्ट वाइज लेके इस तरह समझाने का तरीका है। मैं उस जमाने में बच्चा था, अभी छोटी सी उम्र थी,
علم بھی وہی مسجد کا علم تھا ہنوز، طبیعت میں تصوف کی وجہ سے ایک پیدا کردہ انکساری بھی تھی۔ تو میں نے انہیں یہ لکھ دیا کہ آپ نے یہ کیا فرما دیا، میں میری بساط کیا، میرا علم کیا، میری وسعت کیا، اور یہ اتنا بڑا فریضہ کہ قرآن کریم کی خالص قرآن کی، انہوں نے خالص قرآن کی تعلیم کو ان کے الفاظ میں محاورہ عرب اور تصریف آیات کے مطابق اس کو سمجھوں اور اس کے بعد پھر اس تعلیم کو عام کروں، یہ اتنا بڑا فریضہ میں اسے کس طرح سے ادا کر سکتا ہوں؟ تو اسی خط کے کنارے پہ انہوں نے لکھ کے دے دیا تھا، افسوس وہ خطوط نہیں ہے، ضائع ہو گئے۔ انہوں نے لکھا تھا کہ تمہاری دقت یہ ہے کہ تمہارے پاس ایک چھوٹا سا دیا ہے، یہ کڑوے تیل سے جلنے والا جو دیا ہوتا تھا، اگلی نسل ہمارے تو شاید سمجھ ہی نہ سکے کہ وہ دیا بھی ہوتا ہے، تو وہ اس زمانے میں تو وہی ہوتے تھے کہ تمہارے پاس ایک دیا ہے، شب تیرا اوتار ہے، ایک وسیع عریض صحرا لک و دک جس میں روشنی کا نشان نہیں، تم اس دیے کی طرف دیکھتے ہو کہ اتنا چھوٹی سی لو والا دیا، پھر تم ان تاریکیوں کو دیکھتے ہو کہ اتنی دور و دراز کی تاریکیاں، کس طرح سے یہ روشنی یہاں تک پھیل جائے گی؟ تو انہوں نے لکھا کہ یہ خدشہ اس وقت تک ہے جب تک تم اس دیے کو لے کے کھڑے ہو، اس دیے کو ہاتھ میں لے کے چلتے چلے جاؤ، سارے راستے روشن ہوتے چلے جائیں۔ وہ عجیب ٹیچر تھا صاحب، وہ شخص عجیب معلم تھا، وہ یوں نگاہوں کا رخ بدل دیتا تھا، چلتے جاؤ اس دیے کو لے کے، مت گھبراؤ، اس کی روشنی تین قدم تک جاتی ہے، یہ تین قدم تک اس وقت تھا جب تک تم لے کے کھڑے ہو اس کو۔ اس وقت میرے ذہن میں نہیں تھا کہ یہ شخص بات کہاں سے کہتا ہے، جب یہ چیز آئی میرے سامنے، نورن یمشو نہیں فی الناس، کہاں سے لیا تھا اس نے قرآن سے، کہ دیے چھوٹے چھوٹے کیوں نہ ہو، چلتے جاؤ انسانیت کی راہوں میں، سارے راستے روشن ہوتے چلے جائیں گے۔ یہ فریضہ تھا اس قوم کا، مردہ تھی زندگی عطا ہوئی، زندہ ہوا تو ایک روشنی ہاتھ میں ملی، روشنی ملی تو اپنا ہی ذہن جو تھا اس کو روشن کرنے کے لیے نہیں ملی، اس کو لے کے چلتے جاؤ، چلنا تھا یہ تاکہ انسانیت کی راہیں روشن ہو جائیں۔ کہا ایک طرف یہ قوم ہو اور دوسری طرف کما مسلح فی الظلمات، دوسری طرف وہ ہو کہ جو تاریکیوں میں ہو۔ اچھا، ہو سکتا ہے بائی چانس اتفاق سے، نامساعدت حالات سے، تاریکی کے اندر کوئی گھر سکتی ہے کوئی قوم، کوئی فرد کہتا ہے تاریکیوں میں ہو، وہ لیسا بے خارج منہا، اس سے نکلنا بھی نہ چاہے، پھر کیا ہو جاتا ہے؟ پھر وہ چمگادڑ ہو جاتا ہے، روشنی سے اس کا بیر ہو جاتا ہے، آفتاب کا وہ دشمن ہوتا ہے، وہ دعائیں مانگتا ہے کہ یا اللہ سحر ہو ہی نہ، سورج چڑھے ہی نہیں، اس لیے کہ اس کی آنکھوں کو روشنی بری لگتی ہے، لیسا بے خارج منہا۔ اتنا ہی نہیں کہا کہ پھر ظلمات ہو، پھر ظلمات میں تو ہو سکتا ہے، تاریکیوں میں ہو اور اس سے نکلنا ہی نہ چاہے۔ عربی جاننے والے عذاب یہاں کہیں گے ورب نہیں آیا، بے خارج ہی نہ آیا ہے، فائل کا سیگا ہے، اس میں بڑا فرق ہوا کر، وہ نکلنے والا بننا ہی نہ چاہے۔ کیا بات ہے، وہی رہے، کوئی اندھیرے میں بھی کبھی خوش رہتا ہے؟ کہا کہ اس کے بعد کیفیت یہ ہو جایا کرتی ہے، چمگادڑ کی ابھی میں نے مثال دی ہے نا، جب وہ اندھیرے میں خوش رہتا ہے، روشنی دشمن ہوتی ہے اس کی۔ کزالے کا زین للکافرین ما کانوا یعملون، یوں ان لوگوں کو جو صداقت کا انکار کرتے ہیں، ان کے اعمال مزین ہو کے ان کو نظر آنے لگ جاتے ہیں، ان کو تاریکی سب سے بہتر نعمت بن کے نظر آنے لگ جاتی ہے۔ سر کہا کہ یہ دو گروہ کبھی بھی برابر ہو سکتے ہیں؟ جن کو سارے معاشرے میں پھیلا ہوا حرام حلال بن کے نظر آنے لگ جائے، جو ان تاریکیوں سے نکلنا ہی نہ چاہے، کہیں سے آواز اگر اس کی اٹھاتی ہے تو وہ چاہے کہ گلا گھونڈ دے اس کا آواز دینے والے کا،
ये वो है कि जिनको सबसे बड़ी तबाहकुन बात किसी कौम के लिए अजीजाने मन वो है कि उसकी बुराई उसको भलाई बनकर दिखाई दे। अच्छा था वो मरहलाए अमर मेरे सामने है, ये भी क्या मरहलाए उमर है जिसमें यारब हर बुरी बात नजर आती है। बड़ी खुशबख्ती है उस कौम की अजीजाने मन जिसको पहले बुरी बात नजर आने लग जाए, नजर आने लग जाए। नजर कैसे आती है? अंधेरे में तो कुछ नहीं नजर आता। अंधेरा एक ऐसी चीज है जिसमें कोई रंग रंग रहता ही नहीं है। कभी गौर किया आपने? सात रंग होते हैं, मुख्तलिफ रंग होते हैं, तारीखी में कोई रंग रंग ही नहीं रहता। वो इतना गहरा रंग उसका अपना होता है, सारे रंग मिट जाते हैं। ये जो है नजर आए, नजर तो रोशनी में आता है ना, तो पहले उसको वो किंदील मिलनी चाहिए ना। फिर नजर आने के लिए जिंदगी भी तो जरूरत है। मुर्दे को सरहाने दिया जलाते हो तो वो तो ये कब्रों के दिए होते हैं। बाहर जो जिंदा है उसको तो नजर आता है, वो जो नीचे मुर्दा होता है उनकी नजर कस नहीं नजर आता। मुर्दा हो जिंदगी मिले, जिंदगी मिले दिया मिले, दिया मिले ताकि हर बुरी और भली बात जो है उसमें तमीज हो सके। तमीज अपनी बात तक महदूद न रखे, यमशी बही फिन्नास, फिर उसको लेके चलो इंसानियत के अंदर। कहा कि ये दोनों कभी बराबर हो सकते? नहीं हो सकते। ये तारीखियों के अंदर खुश रहने वाले और जिनको अपनी हर अमल हर हरकत जो है वो मुजयन नजर आती है, वह कजाने का जालना फी कुल करियतिन अकाबेरा मुजरिमीहा लियमकुरु फीहा। यूं होती है कौमें तबाह कि उनके यहाँ के एक तो आम मुजरिम होते हैं, एक अकाबरे मुजरिमीन होते हैं। मुजरिमों के सरगने बड़े बुरे मुजरिम, तब कौमें तबाह ये होती हैं कि ये बड़े बड़े मुजरिम जो हैं वो जुर्म करते हैं, साजिशों के जरिए से जुर्म करते हैं। ले यम करो फीहा, ललकार के जुर्म करने वाला जो आता है उससे आप बच सकते हैं। क्या कहूं कि क्या आयतियां आती हैं। लाख कहता हूं कि मैं नहीं आना चाहता, वो आयतें तो मुझे मार मार कर ले आती है। अकाबर मुजरिमीहा, और ये अकाबर करते क्या है? नयम करो फी, मुजरिम तो अकाबर है। हस्ती हौसले की ये कैफियत है कि जो जुर्म करते हैं ललकार के नहीं करते हैं, साजिश के जरिए से करते हैं। और फिर अपने अमाल मुजयन बन के उनको दिखाई देते हैं। लैसा बेखारिज मिन है, निकलना नहीं चाहते। कजाने का जालना थी कुल्ले करियतिन अकाबेरा मुजरिमीहा ले यमकुरु फीहा। और सुनिए अजीजा ने मन ईफे निकल जाती, वमा यमकुरूना इल्ला बिअन्फुसिहिम, किसी के खिलाफ साजिश, अपने खिलाफ साजिश करते। वमा यशुरूना, समझते नहीं। माँ ये शोरूम पहली चीज ही ये अकलो शोरूम के दिए तो गुल हो जाते हैं, जुलमात तो उस वक्त ही आती है साहब, ये चराग गुल हो जाते हैं। जिस तरह से ये तभी शराब से इंसान के तभी हवास जो है वो कुम होते हैं, ये जो साजिशों की इस किस्म की अकाबरे मुजरे लीहा की शराब होती है वो फिक्र और शऊर की अंदरूनी सलाहियतों भी खत्म कर देती है। उसके बाद फर्द नहीं पूछता
कौन पूछती है, दुनिया पूछती है कि बिलाखिर इसे इससे हासिल क्या था, कोई इसका जवाब नहीं अजीजा ने मन दे सकता। उसको पूछिए, वो भी जवाब नहीं दे सकता कि मुझे इससे मिला क्या है जो मैंने किया है, कोई जवाब नहीं दे सकता। आपने समझा जवाब क्यों नहीं दे सकता? जवाब उस चीज का दिया जा सकता है जो अपने शोर की रूह से की जाती है, लमा या शोरून। लमायम करोना इल्ला बेअनफु से ही अपने आप से साजिश करती है, और साजिश की कैफियत यह है कि उनसे भी पूछो कि ये क्यों किया था तो इसका जवाब नहीं होता, इसलिए कि वमा यशुरून। शराबी से पूछिए उसका नशा उतरने के बाद, क्यों तू जो है नहीं हो गला करता था पे, वो क्यों करता था पे, या सिर चुका लेगा सिर या तत्थर मार लेगा, क्यों ना जवाब नहीं दे सकता। गया वो किस्सा उसके साथ फरमा यशरून, तो मशहूर है ना, रणजीत सिंह हाथी पे चढ़ा आ रहा था, माना जाट वो अंग्रेजी क्या शराब पीती हुई, माफ रखिएगा रणजीत सिंह भी पंजाबी थे, माना जाट भी पंजाबी, गल भी पंजाबी की हो रही है, कहने लगा वो कहने गड्ढा देखना ही सिपाही आए ले गए पकड़ के, रात भर हवालात में रखा, सुबह तक होश ठिकाने हो गए, उसने कहा बुला लो, आया सामने, कहना कभी तू व्यापारी आ गया सा कि कल सामू पूछता सा पिया कि वो कट्टा बेचना है गाई तो बेचना है।